السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی امجد؟ نوٹ پہنچ گیا آپ کے پاس؟ ہاں جی نوٹ پہنچ گیا ماشاء اللہ. بہت اچھا ہوا یار, میں نے تو یقین نہیں آ رہا کہ نوٹ واپس آ جانا ہے. ویکھ لو بس صاحب دی بھائی دی خدمت, بس دعا میں چ یاد رکھیا بھائی نو. ہاں جی ماشاء اللہ, اس نے دو دفعہ سمایا کہ نوٹ دیتا ہے, دو دفعہ ہی واپس آ گیا, کیونکہ بالکل یقین نہیں ہو رہا کہ اس طرح ہونا سی. ماشاء اللہ بہت زبردست ہو رہا ہے, کرو گے تو ان شاء اللہ بہت اچھا مزہ آ رہا ہے. چیز بہت اچھی ہو رہی ہے کیونکہ کوئی ٹینشن نہیں ہو رہی, بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے. نہیں کوئی ٹینشن کی گل نہیں, ٹھیک ہے ان شاء اللہ. بالکل جی ہاں جی ٹھیک ہے, رابطہ رکھا گے. ہاں جی ان شاء اللہ. اللہ حافظ.